जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। पिछले दिनों पाकिस्तान में जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। इस पर जो है वो गाहे बगाहे वक्त के साथ साथ जैसे जैसे जो है वो पर्दा हटता चला जाएगा, जो भी हकीकत है वो सामने आती चली जाएगी कि किसने क्या किया और क्यों हुआ और कैसे हुआ। लेकिन आज जो है वो हम बात करना चाहेंगे लाहौर के कोर कमांडर हाउस के हवाले से। देखिए, तारीख जो है वो जब आप अपने नौजवानों से छुपाने की कोशिश करेंगे और उसके ऊपर पर्दा डालने की कोशिश करेंगे तो कोई ना कोई एक ऐसा वाकया रूनुमा हो जाता है कि जो तारीख के औराक पर पड़ी हुई जो गर्द है उसको हटा देता है। कुछ आंधियां ऐसी चलती हैं कि जो बरसों पड़ी हुई गर्द है उसको साफ कर देती हैं और जो आईना है वो साफ और शफाफ हो जाता है। मैं आपको अपना ज़ाती तौर पर बताता हूँ कि मैंने गुज़िश्ता मेरा ख़्याल है कि 10 से 15 साल हो गए होंगे कि मुझे पता चला था कि लाहौर का जो कोर कमांडर हाउस है ये जिन्ना हाउस है। इससे पहले मुझे भी इस चीज़ का इल्म नहीं था, क्योंकि ये जो है जो हकीकत है जो हमारी इमारतों की या हमारे जो मकामात हैं वो काफ़ी हद तक जो है वो हमसे छुपाई गई है। नई नस्ल को बहुत सारी चीज़ों से आगाह जानबूझकर नहीं किया जाता। इसकी क्या वजह है, ये आने वाले वक्त में आपको मजीद जो है वो आशनाई जो है वो मिल जाएगी कि लोग जो हैं वो लोगों के सेंटीमेंट के साथ किस तरह से खेलते हैं। मैं शायद इस पर बात ना करता, लेकिन अब चूंकि जिस जगह पर भी मीडिया में लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है वो जिन्ना हाउस का ज्यादा लफ्ज इस्तेमाल किया जा रहा है। और अब देखिए कि जो मियां शहबाज शरीफ साहब हैं वो भी अब गए हैं दबे पांव कोर कमांडर हाउस में और वहां पर जाके वो जायजा लेने की कोशिश कर रहे हैं कि जी ये जिन्ना हाउस के साथ अच्छा नहीं हुआ। देखिए, बात ये है कि जिन्ना हाउस के साथ अच्छा नहीं हुआ, मुझे आप ये बताइए, ये यकीनन एक ऐसी काबिल मुजम्मत बात है कि जो कुछ भी हुआ, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि आपके लाहौर के कितने फीसद नौजवान ऐसे हैं कि जिनको ये पता है कि लाहौर का जो कोर कमांडर हाउस है असल में वो जिन्ना हाउस है। मैं आपको अपनी मिसाल दे रहा हूं कि मुझे शायद कोई 10 से 15 साल पहले पता लगा था कि लाहौर का जो कोर कमांडर हाउस है वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मलकियत था। मुख्तलिफ किस्म के हवाले से ये बात साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कोर कमांडर हाउस है वो फिर वो पहले जिन्ना हाउस था और जिन्ना हाउस जो था वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने लीज पर लिया हुआ था, फिर वो बनाया था, फिर वो अंग्रेजों ने उनसे किराए पर ले लिया था, फिर उसके बाद एलडीए ने से जो है वो पाकिस्तान आर्मी ने एक्वायर कर लिया था। लेकिन हकीकत बात यह है कि ये जितनी भी बातें हैं इन सब का कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस जो है वो प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता। किसी भी जगह पर अगर ये बात है तो वो यकीनन मीडिया पर भी आनी चाहिए और सोशल मीडिया पर भी डिस्कस होना चाहिए इस चीज को कि देखिए जब तक तो हालात नॉर्मल थे, जब तक हालात अच्छे थे, जब तक मामलात दुरुस्त थे, तब तक तो वो कोर कमांडर हाउस था। लेकिन अब जब के कुछ लोगों की नाकामियों की वजह से और कुछ लोगों की बुजदली की वजह से वहां पर हालात खराब हुए और वहां पर घेराव और झेलाव किया गया, तो अब साथ ही जो है वो आपने कोर कमांडर हाउस की जगह पर उसकी जगह पे आपने जिन्ना हाउस का लफ्ज इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है। तो मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि अल्लाह की जो लाठी है वो बड़ी बेआवाज है। हजरत कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना का जो घर था, जो कि अगर कोर कमांडर के जरिए इस्तेमाल भी रहता है तो हमें इस पर कोई एतराज नहीं है, लेकिन कम अज कम उसकी जो असल शनाख्त है वो बरकरार रहनी चाहिए। मतलब एक घर जो है वो अगर मैं उस घर में किराएदार हूं तो मुझे उसकी मलकियत नहीं जाहिर करनी चाहिए। उस घर के बाहर अगर उसकी जो रजिस्ट्री है या उसकी जो मलकियत है वो जिसके नाम है उसी के नाम रहनी चाहिए। लेकिन अगर मैंने उसको एक्वायर कर लिया था और मैंने उसको पैसे दे के उसको मैंने खरीद लिया था, तो फिर मैं ये समझता हूं कि उसके हवाले से फिर ये कहना कि जी जिन्ना हाउस को नुकसान पहुंचाया गया ये मुनासिब नहीं है। तो दो में से एक बात दुरुस्त है, या तो ये जगह जो थी ये अभी तक कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना की मलकियत है या फिर ये कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना की मलकियत नहीं है। देखिए, कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने तो बहुत सारी इमारतों में जो है वो अपना वक्त गुजारा है। तो यहाँ फर्ज कीजिए कि उन्होंने बहुत सारी जगह जो खरीदी होंगी अपनी जिंदगी में वो उन्होंने बेची भी होंगी। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर तो अभी तक जो लाहौर का कोर कमांडर हाउस है वो हजरत कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना की मलकियत है
اور آپ لوگ حکومتی سطح پر اور پاکستان آرمی کی سطح پر اور LDA کے کاغذات کے مطابق اگر ابھی بھی وہ قائد اعظم محمد علی جناح کا گھر ہے تو کور کمانڈر صاحب وہاں پر رہیں، ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن وہاں پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو اس کی اصل شناخت ہے وہ ہونی چاہیے، اور پھر وہ جگہ جو ہے وہ عام لوگوں کے لیے بھی آنے جانے کے لیے مخصوص ہونی چاہیے، اس کے دروازے کھلے ہونے چاہیے۔ لیکن اگر وہ جگہ جو ہے وہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بیچ دی تھی یا کچھ بھی ہو گیا تھا یا وہ اس کے اوپر ڈاکومنٹس پروڈیوس کر لیے گئے اور وہ اب جو ہے وہ پاکستان آرمی کی ملکیت ہے، تو پھر بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن پھر اس کو لوگوں کے سینٹیمنٹ کے لیے جناح ہاؤس کا لفظ استعمال نہ کیا جائے۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہم پہلے ہی بہت زیادہ جو ہے وہ ڈبل مائنڈ کا شکار ہو چکے ہیں، بہت سارے معاملات جو ہیں وہ جس وقت ہمارے سامنے کھلتے ہیں تو ہمیں بعد میں پتہ لگتا ہے کہ یار یہ کہہ کچھ اور رہے تھے تو یہ تو کچھ اور نکل آیا اس میں سے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب شاید پاکستان جس دور میں سے گزر رہا ہے، جن مراحل میں سے گزر رہا ہے، ان مراحل کا یہ تقاضا ہے کہ اب چیزیں جو ہیں وہ سچائی کی طرف جانی چاہیے۔ اب بس کر دیں، کسی جگہ پر بریک لگا دیں۔ یہ جو میڈیا وار ہے اور پھر جو 5th جنریشن وار تھی اس پر ہم علیحدہ سے ویلاگ کریں گے، لیکن میں صرف اور صرف جو ہے وہ شناخت کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے جب تک امن ہوتا ہے تب تک چیزوں کا نام کچھ اور ہوتا ہے، اور جب بدامنی ہوتی ہے تو ایک نیا نام سامنے آ جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید نئی نسل کے ساتھ یہ زیادتی ہے، یا تو آپ ان تمام جگہوں کے حوالے سے اپنے آپ کو کلیریفائی کریں، اور پھر چاہے امن ہو یا حالات خراب ہوں یا کسی قسم کے خدا نہ خواستہ کوئی افراتفری کا معاملہ ہو، تو پھر بھی تاریخ جو ہے وہ مسخ نہیں ہونی چاہیے۔ تو گزارش یہ ہے کہ اب جو سوشل میڈیا پر اور مین سٹریم میڈیا پر اگر آپ اس کو جناح ہاؤس جناح ہاؤس جناح ہاؤس کہیں گے تو میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے ہماری زیادہ نموشی ہوگی کہ ہم جو ہے وہ اپنے قائد کا گھر جو ہے اس کی حفاظت نہیں کر پائے۔ یہ مت سمجھیے کہ اگر آپ اس کو کور کمانڈر ہاؤس کہیں گے تو پھر جو ہے وہ ہماری بے عزتی نہیں ہے، یقیناً پھر بھی بے عزتی ہے، لیکن دونوں میں فرق ہے۔ ایک بانی قائد اعظم ہے اور ایک کور کمانڈر ہے، دونوں کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے نا؟ مثلا ایک آپ کے باپ کا گھر ہے اور ایک آپ کا گھر ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ اور دونوں برابر ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں۔ وہ بابا قوم ہیں، انہوں نے جس چمچ سے کھایا میرے لیے تو وہ بھی جو ہے وہ قابل احترام ہے، انہوں نے جن راستوں سے سفر کیا میں تو ان کو بھی قابل احترام سمجھتا ہوں، انہوں نے جہاں جہاں پر انہوں نے اپنا وقت گزارا اور جن جن لوگوں کے بارے میں انہوں نے اپنی اچھی رائے قائم دی، اچھی جو ہے وہ رائے دی، مثلا جس طرح جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے والد ہیں، ان کے حوالے سے جس وقت یہ تاریخ گواہ ہے، اب بات چلتے چلتے تھوڑی آگے نکل گئی ہے کہ دیکھیے اگر ان کے اوپر جو ہے وہ کرپشن کا الزام لگا تو قائد اعظم محمد علی جناح نے باقاعدہ ان کی طرف سے کہا کہ یہ پیسے ہیں لیکن آپ نے ان کا نام نہیں لینا، تو ہمارے لیے تو وہ بھی قابل محترم ہو گئے نا۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن جن کے حوالے سے جو تاریخ ہے اس کو مسخ نہ کیا جائے، تو لہٰذا اب چونکہ یہ بات چل نکلی ہے اور نئی نسل کے بچے کو جو ہے وہ میڈیا نے اب یہ بتا دیا ہے کہ جو لاہور کا کور کمانڈر ہاؤس ہے اصل میں وہ جناح ہاؤس ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اب گو کہ ہماری کتنی کو آواز ہے، 1500 2000 لوگ زیادہ سے زیادہ ہمیں یوٹیوب پر دیکھتے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ وقت آن پہنچا ہے کہ آپ اس بلڈنگ کی جو حقیقت ہے وہ آپ قوم کے سامنے لے آئیں اور یہ باقاعدہ طور پر بتا دیا جائے کہ کیا یہ جگہ جو ہے یہ ابھی بھی قائد اعظم محمد علی جناح کی ملکیت ہے اور پاکستان آرمی نے اس کو کرائے پر لے رکھا ہے، لیکن اگر یہ ایسا نہیں ہے تو پھر اس کو جناح ہاؤس نہ کہا جائے۔ میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ پھر وہ پاکستان آرمی کے ساتھ زیادتی ہے کہ آپ اس کو جناح ہاؤس کہتے ہیں اور لوگوں کو یہ مائنڈ میں آتا ہے کہ شاید اس جگہ پر قبضہ کیا گیا ہے، لیکن اگر جو ہے وہ اس کے پیسے دے دیے گئے ہیں اور یہ باقاعدہ طور پر ایکوائر کر لی گئی ہے تو پھر بہت اچھی بات ہے۔ تو یہ مزید کنفیوژن نہ پیدا کی جائے، اور لاہور کا جو کور کمانڈر ہاؤس ہے یقیناً اگر وہ جناح ہاؤس نہیں بھی ہے تو پھر بھی وہ ہماری ایک اعلیٰ جو ہے وہ عسکری قیادت کے زیر استعمال ہے، اور یقیناً اس کے اوپر ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، جو کہ ہوا وہ قابل مذمت ہے، لیکن اگر وہ جناح ہاؤس ہے ابھی تک تو یقیناً وہ ڈبل قابل مذمت ہے۔ تو امید ہے یقیناً ہماری آواز تو وہاں تک نہیں پہنچ سکتی کہ جہاں پر پہنچنی چاہیے، لیکن یہ ایک سوال ضرور جنم لیتا ہے
کہ اس بلڈنگ کے اس عمارت کے حوالے سے اب کلیریفیکیشن ہو جانی چاہیے. ہمیں تو حقیقت کا پتہ ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی جو بچہ ہے اس کو پتہ لگ جانا چاہیے کہ اس بلڈنگ کی حقیقت کیا ہے. جناح ہاؤس نہ کھیلا جائے، نہ ہی اس کو کور کمانڈر ہاؤس کھیلا جائے. دونوں میں سے کسی ایک طرف جو ہے اب یہ معاملہ سمٹ جانا چاہیے. اللہ حافظ.